تحنیک اس کو کہتے یاد رکھیں، یہ کیا جا سکتا ہے۔ اور اس کے تعلق سے بہت ساری روایتیں، جیسا کہ صحیح بخاری اور مسلم کی متفق علیہ روایت ہے، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اولاد نصیب کی تھی، ٹھیک ہے، تو مجھے جب اولاد جیسی نعمت نوازی تو میں اس کو لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں حاضر ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نام ابراہیم رکھا اور اس کو کھجور کی گھٹی دی، کھجور کی گھٹی دی، یہاں کا ہنا کہو تحنیک، اس کو کھجور کی گھٹی دی، کیا کرنا ہے آپ کو، کھجور کی گھٹی دینا ہے۔ انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب ابو